بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلوار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ حضرت ابو طالب اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیچ آپسی قرابت، محبت اور تعلق خاصا بڑھ چکا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اندازے اور امید کے برعکس جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو طالب سے ان کی بیٹی فاقیتہ کا ہاتھ مانگا تو انہوں نے اس رشتے سے صاف انکار کر دیا۔ ویسی بھی یہ جوان محبت اور ستاروں کے میل کا قصہ نہیں تھا، چھٹی صدی عیسوی میں بیعہ عملی اور باہمی مفاد کے تحت طے پایا کرتے تھے۔ تاریخی حوالہ جات میں ہم فاقیتہ کے نام کے سوا ان کے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فاقیتہ کا ہاتھ خود فاقیتہ کے بجائے حضرت ابو طالب سے مانگا تھا۔ ایک لحاظ سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ابو طالب سے اس بات کا تقاضا کر رہے تھے کہ وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اپنے قریبی رشتے اور باہمی اعتماد اور تعلق کو باقاعدہ تسلیم کر لیں۔ یوں آپ علیہ الصلوۃ والسلام تقریباً بیٹے کے بجائے اس گھرانے کا باقاعدہ لازم حصہ بن جاتے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام اس طرح ایک یتیم نہ رہتے بلکہ قبیلہ قریش میں اپنے کنبے بنی ہاشم کے سربراہ کے یہاں داماد ہوا کرتے۔ اسی طرح حضرت ابو طالب کے اس فیصلے کی بنیاد بھی یہ نہیں تھی کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اور فاقیتہ چچا ذات ہیں۔ تاریخ میں جنیات کے علم کو منظر عام پر آنے میں ابھی 11 صدیاں باقی تھیں اور 6ویں صدی عیسوی میں عرب اور باقی دنیا میں بھی تقریباً ہر جگہ جیسا کہ ہمیشہ سے ہوتا آیا تھا ان زادوں کے بیچ شادیاں عام بات تھی، بلکہ اس طرح کی شادیاں مقبول بھی تھیں کہ یوں کنبوں کے بیچ آپسی تعلق اور رشتے مضبوط رہ سکتے تھے۔ یورپ میں 20ویں صدی کے دوران رونما ہونے والی خاندانی تعلقات اور سماجی ڈھانچنے میں تبدیلی اور تنزیلی کی سب سے بڑی وجہ خاندان کے اندر شادیوں کا فقدان بھی ہے۔ اس لحاظ سے حضرت ابو طالب کے انکاری فیصلے کا جائزہ لیا جائے تو اس کی صرف ایک ہی وجہ نظر آتی ہے، انہیں اپنی بیٹی کی اس شادی میں کسی بھی طرح کا کوئی فائدہ نظر نہیں آیا۔ وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر حد درجہ اعتماد اور ان سے بے تحاشا محبت کرنے، وہ بہرحال اپنی بیٹی کی شادی ایک یتیم کے ساتھ طے نہیں کر سکتے تھے جس کا اپنا ذاتی ذریعہ معاش اور اپنے نام پر وراثت بھی نہیں تھی۔ ابو طالب اپنی بیٹی کو مکہ کی عمرا میں بیانا چاہتے تھے اور جلد ہی انہوں نے اپنی حیثیت کے مطابق ایسا کر بھی دیا۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔